माजी रहनुमा फरजाना बारी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। फरजाना साहिबा, अब तो मेडिकल रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है और साबित हो चुका है कि क्या कुछ किया गया आयशा अकरम के साथ, और उसके बाद गुज़िश्ता रोज़ एक और वीडियो सामने आ गई है जिसमें एक और खातून को छेड़ा जा रहा था। आप क्या समझती हैं, इस बेरारवी की वजह क्या है? देखिए, ये जो बेरारवी है ये कोई ओवरनाइट तो नहीं पैदा हुई। ये जिस तरह से हम पाकिस्तान को चला रहे हैं और जिसमें पिदरशाही सोच को जिस तरह से हम बढ़ावा दे रहे हैं और मर्दानगी के जो तस्वुर हम इस मुल्क में उभार रहे हैं, जिसमें वल्नरेबल के ऊपर हमला करना और उसको उसके साथ मतलब ये कि रूल ऑफ लॉ का ना होना और लोगों में जजा सजा का खौफ का ख़त्म हो जाना, वो मुहर्रकात हैं जिसकी वजह से हम ये देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल एक जो समझे कि गैर सेहतमंदाना तो बहुत मामूली लफ्ज़ है, लेकिन बिल्कुल जो जिनसी जुनूनियत और हैवानगी के जो रवैये हैं वो पनप चुके हैं। ये कोई ऐसा नहीं है कि सडनली जो है इस तरह की हैवानियत जो हैवान नुमा इंसान हमारे दरमियान आ गए हैं। इस ज़हनियत को हमने पाला पोसा है, जिसके अंदर हमने जहालत को परवान चढ़ाया है। हमने एक वायलेंट मैस्कुलिनिटी जिसमें मर्दानगी के बेहुदा तस्वुरात जिसमें औरत के ऊपर मर्द का जो इख्तियार और औरत को हमें एक जिन्स से ज्यादा हमने कोई अहमियत नहीं दी है इस मुल्क के अंदर। और ये उसी का शाखसाना है कि जब एक रूल ऑफ लॉ खत्म हुआ है और इस मुल्क में जंगल का कानून बना है के अंदर लोगों को पता है कि वो कुछ भी करें तो वो सज़ाओं से बच सकते हैं। तो इन तमाम चीजों ने इस तरह के जो रुझानात हैं उसके अंदर एक इजाफा किया है। आप देखें कि ये वाक़या रिप्रेजेंट करता है कि 14 अगस्त के दिन मीनारे पाकिस्तान पे इस वाक़े का होना रिप्रेजेंट करता है कि इस मुल्क के अंदर जो कमज़ोर तबकात हैं, जिसमें औरतें जो हैं, क्योंकि वो कमज़ोर तबकात का सबसे बड़ा हिस्सा है, लेकिन आप देखें कि इस किस्म की लिंचिंग जो है गैर मुस्लिम पाकिस्तानियों के साथ भी होती है, इस तरह के ट्रांसजेंडर बच्चों के साथ भी होते हैं, यानी कि जो भी वल्नरेबल है। औरतें क्योंकि तादाद में ज्यादा है मुल्क के अंदर, तकरीबन आबादी का आधा हिस्सा है 49%, तो औरतों के खिलाफ जो है ये वाक़यात जो है वो दिन ब दिन ज्यादा हमारे सामने आते हैं। लेकिन फरजाना बारी साहिबा, आप उस सोच के हवाले से क्या कहेंगी कि अगर एक छोटी बच्ची या बच्चे को भी ज्यादती का निशाना बनाया जाता है तो वालिदैन पर ब्लेम किया जाता है कि बच्चे को घर से क्यों निकलने दिया गया? इस तरह के वाक़यात होते हैं तो फिर ये कहा जाता है कि लड़की क्यों घर से निकली, लड़की ने मौका दिया तो फिर ये सब कुछ हुआ। असल में ये जो विक्टिम ब्लेमिंग का कॉन्सेप्ट है कि जो मजलूम है और वो उनके ऊपर ही जो है जो जुल्म हुआ है उसका इल्जाम धरना, ये वही सोच है, ये वही लोग हैं। अगर ये वो मीनारे पाकिस्तान पे होते तो वो भी यही काम कर रहे होते। तो हमें ये देखना है कि एक तो वो लोग, एक आप देखिए इज्तिमाई तौर पे कैसा काम और करना हो सकता है, वहाँ 2-4 लोग ऐसे हों जो बचाना चाहते हों, लेकिन वो तादाद में इतने कम थे कि जो हरास कर रहे थे, उसको नोच रहे थे, वो हैवानों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि शायद उसमें 2-4-6 लोग ऐसे बचाने वाले भी होंगे, तो उनकी उसके अंदर नहीं चली। तो ये वो सोच है जो हमें सोशल मीडिया पे, इवन मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी नजर आती है कि जो जस्टिफाई करते हैं कि ये क्योंकि औरत गई क्यों, वो टिकटॉकर थी, उसने ये काम मतलब उसके साथ तो ये होना ही था, उसने ये लिबास क्यों पहना, वो रात को निकली क्यों, उसने पेट्रोल क्यों नहीं पहना। ये वही सोच है जो कि हमला जो ये खुद अगर मौजूद होते ये तो ये काम कर रहे होते। तो इसलिए ये बहुत ही हमें हमारे लिए सोचने का मकाम है कि पाकिस्तान जो है फरजाना बारी साहिबा, सोचने का मकाम ये भी है कि बहुत से लोग जो कि आसपास मौजूद होते हैं जब ये वाक़यात हो रहे होते हैं तो वो चुप रहते हैं, उनकी जानिब से एक लफ्ज़ भी नहीं कहा जाता। ये आप समझती हैं इसकी वजह क्या है और बहैसियत माशरा क्या उनकी जिम्मेदारी नहीं है कि वो जो है वो एक कदम उठाएं और इसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करें? देखिए, अब हम किसी एक मुहज़्ज़म माशरे में तो नहीं रह रहे ना। यहाँ तो हम एक ऐसे समाज में रहते हैं जिसमें रियासत
اور شہریوں کے درمیان رشتے ٹوٹ چکے ہیں۔ دیکھیں ریاست کا کیا کام ہے؟ ریاست کا کام یہ ہے نا کہ جان و مال کا تحفظ، شہریوں کی جان و مال کا تحفظ۔ جو ریاست شہریوں کی جان و مال کا تحفظ دینے میں ناکام ہو جاتی ہے، وہاں جنگل کا قانون نافذ ہو جاتا ہے نا، اس میں جو طاقتور ہوتا ہے وہ جو چاہے کرے۔ جب ایک کراؤڈ کی صورت میں ایک ہی مینٹیلٹی کے لوگ اکٹھے ہیں جو ایک عورت پہ حملہ آوا، تو اس کے اندر ظاہر ہے کہ جو لوگ اگر یہ نہیں بھی چاہتے وہ اپنی جان بچانے کے لیے خاموشی اختیار کرتے ہیں، یا وہ اتنے کم تعداد میں رہ گئے ہیں۔ اب دیکھیں کہ اس جگہ پہ وہ شاید، میں یہ نہیں کہتی کہ اس میں شاید کوئی ایسا انسان نہیں ہوگا، کوئی ایسا پاکستانی نہیں ہوگا جو اس عورت کو بچانا نہیں چاہتا ہوگا، لیکن وہ تعداد میں شاید اتنے کم ہوں گے کہ یہ جو اکثریت ہے جب اس بچی کے اوپر اس کو نوچ رہی تھی، اس پہ حملہ آور ہو رہی تھی، تو ان کے اندر یہ جرات نہیں تھی کہ وہ اس کا ہاتھ، ان لوگوں کا وہ ہاتھ رو سکتے، کیونکہ یہ ریاست، اب یہ ریاست کا کام ہے، اب یہ حکومت کہ ایک ایک شخص کو ٹریس کیا جائے جو وہاں موجود تھا اور جو اس جرم کے اندر جو ہے شامل ہے، کہ اس کو قرار واقعی سزائیں دی جائے۔ تو جب یہ کام ہوگا تو تب آپ دیکھیں کہ کوئی آئندہ کا واقعہ، لیکن فرزانہ باری صاحبہ ہم یہ دیکھتے ہیں، ہم ریاست کی ذمہ داری اور قانون کی پاسداری کی بات کر رہے ہیں، تو اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں، ابھی کیونکہ سوشل میڈیا پر بھی شور اٹھ رہا ہے، میڈیا بھی مسلسل اس خبر کو ہائی لائٹ کیے ہوئے ہے، تو قانون بھی حرکت میں آیا، کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد یہ جو کیس ہے یہ دب جائے گا اور اس کے بعد کوئی نیا کیس ہوگا، ہم اس کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہوں گے، اور جو ظالم ہیں ان کو سزائیں نہیں ملیں گی۔ لیکن بات یہ ہے نا کہ یہ کیسز نہیں ہے، اس کو آپ کیس نہ کہیں، یہ ایک واقعہ نہیں، تسلسل ہے واقعات کا۔ جب تک ہم اس بات کو نہیں سمجھیں گے کہ ہمارے سماج کے اندر اس طرح کے رجحانات پیدا ہو چکے ہیں جس کے اندر مردانگی کے یہ خوفناک تصورات، پدرشاہی کی یہ ایک خوفناک شکل، عورتوں اور جو مظلوم طبقات کے اوپر ظلم کے یہ جو رجحانات ہیں، یہ تو محفل ہے جس کے اندر ہمیں یہ واقعات نظر آتے ہیں۔ جب واقعہ ہوتا ہے تو ہم اس کو واقعہ سمجھ کے اس کی طرف بات کرتے ہیں، ہم اس بات کو نہیں دیکھتے کہ یہ معاشرتی طور پہ، سماجی طور پہ ہمارے ملک کے اندر یہ جو پراگندگی ہے، یہ جو ذہنی جو گراوٹ ہے، یہ جو اخلاقیات کا جو ختم ہونا ہے، یہ ایک فنومینا کے طور پہ جو ہے یہ پیدا ہو چکا ہے۔ ہم نے اپنے سماج کو اس گندگی سے کیسے صاف کرنا ہے، وہ ایک ایکشن سے، یہ ایک دن کے بعد ایکشن سے نہیں ہوگا۔ اس کے لیے ہمیں وہ تمام چیزیں جس نے یہ ذہنیت کو پیدا کیا، اس میں تعلیم کو عام کرنا ہوگا، اخلاقی اقدار اور طبیعت کو ہمیں جو ہے وہ دوبارہ سے لوگوں کے اندر انکلکیٹ کرنا ہوگا، اخلاقی اقدار کو ہمیں اپنا قانون کا جو سسٹم ہے، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو بہتر کرنا ہوگا، ہمیں ریاست کو مظلوم عوام کے ساتھ کھڑا ہوگا، ہمیں یہ پدرشاہی کی سوچ جو ہے اس کو ختم کرنے کے لیے جو ہے ایک فرزانہ باری صاحبہ، ہم ریاست کی بات کر رہے ہیں، حکومت کی بات کر رہے ہیں، قانون کی عملداری کی بات کر رہے ہیں، والدین کے کردار کو کس طرح دیکھ رہی ہیں اس تمام تر صورتحال میں؟ وہ ان پہ کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے وہ اپنا کردار ادا کریں؟ والدین دیکھیں، یہی وہ والدین ہیں نا جنہوں نے کل کو والدین بننا ہے، یہ جو سوچ رکھنے والے ہیں۔ جس طرح ہم اپنے گھروں میں اپنے پرورش، لڑکوں کی پرورش کرتے ہیں جس کے اندر ہم ان کو یہ ایک دے دیتے ہیں کہ مرد جو ہے وہ بااختیار ہے، وہ عورت پہ کچھ حاکم ہے، اور عورت جو ہے وہ محکوم ہے۔ یہ تصورات ہم گھروں سے بھی، کیونکہ صنفی شعور نہیں ہے سماج کے اندر، تو جب تک ان کے اندر نہیں ہوگا، عورتوں اور مردوں کے اندر نہیں ہوگا، تو وہ اسی قسم کی ذہنیت پیدا کریں گے۔ اور یہ جو اس بچی کو نوچ رہے ہیں، کل کو یہ ماں باپ جب بنیں گے تو یہ بھی اسی قسم کی تربیت کریں گے۔ تو والدین کا بھی ظاہر ہے اس میں سماج کے اندر ماں باپ کے اوپر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ جہاں ریاست اور ریاستی اداروں کی ذمہ داری ہے، وہاں پہ ظاہر ہے کہ والدین کی بھی اور ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ پدرشاہی سوچ جو ہے، یہ جو پیٹریارکل تھنکنگ ہے، اس کا خاتمہ کرنے میں اپنا کردار ادا کرے۔ لیکن جاہل ماں باپ جن کا اپنا صنفی شعور یہی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی عورت جو ہے وہ بس کے جو ہے زیر دست ہے، محکوم ہے، اور اس کو جو ہے وہ جو مرد چاہے وہ اس کے ساتھ کرے، وہ اس کا جنازہ مرد کے گھر سے نکلنا چاہیے، چاہے مرد اس کی بوٹیاں نوچ لے۔ جب ہم یہ سوچے پیدا کرتے ہیں، بحیثیت معاشرہ ہمیں قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔